آئیے صدیق اکبر کی شان بزبان مولا مرتضیٰ عرض کروں، پڑھو یہی پندرہویں جلد فتاوی رضویہ شریف کی، یہی رسالہ جزاء اللہ عدو بعبائی ختم النبوہ، اس کا صفحہ 684 پڑھو، مولا علی سے پوچھا گیا ذرا اپنا تعارف تو کروائیے، کیا خدا کی قسم جملہ بولا مولا علی نے، جو میرے مولا علی کا ماننے والا ہے وہ کم از کم دھیمے انداز میں سبحان اللہ نہیں کہے گا، جملہ میں پڑھنے لگا ہوں، جس جو صدیق کی صداقتوں کا ماننے والا ہے وہ سبحان اللہ بھی اسی انداز سے کرے گا، مولا علی نے فرمایا مجھ سے پوچھتے ہو میں کون ہوں، فرمایا ما انا الا حسنۃ من حسنات ابی بکر، فرمایا میں ابو بکر کی نیکیوں میں سے ایک نیکی ہوں، اللہ اکبر، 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 اللہ اکبر،